دوستو اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب ضرور کریں۔السلام علیکم کوچ، کیا حال ہے تمہارا؟ صحیح ہے خان صاحب، آپ ٹھیک ہو؟ کیا حال ہے خان صاحب؟ ٹھیک ٹھاک خان صاحب، تمہارا کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک، اوکے، تمہارا کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک خان صاحب، طبیعت سے بھی ٹھیک ہے؟ صحیح ہے، طبیعت صحیح خان صاحب، تمہارا کیا مصروفیات ہے؟ میں کام کر رہا تھا، کچہری ہے۔ کون سا کام کرتا ہے؟ ہوٹل تے چائے بیچتا ہے، چائے لے کر جاتا ہے؟ لے تو جاتا خان صاحب۔ کتنے کا کپ آتا ہے؟ بیت آتا ہے۔ او تم خان کے ساتھ مذاق کر رہا ہے، تم مذاق کر رہا ہے میرے ساتھ؟ خان صاحب میں نے مذاق کیا آپ کے ساتھ؟ اور کیا کیا تو نے میرے ساتھ؟ خان صاحب ایک مرضی والے، آپ میں نے تجھے مذاق کیا۔ صحیح طرح بات کر۔ ہاں جی ہاں بولے خان صاحب، ایسے بولتے ہیں جیسے تو بول رہا ہے؟ میں تو تم سے بات بھی نہیں کرتا، پتہ نہیں کون سا جیل سے دماغ لڑانا پڑ گیا ہے۔ او خان صاحب تمہارا کیا حال ہے، آج کل کیا ہو رہا ہے؟ اوے ہمارا برا حال ہے، کیا حال بتاؤں، نسوار کے لیے پیسہ بھی نہیں ہے جی، میں بھوک سے پیٹ میں چوہے دوڑ رہے ہیں، بھوک سے مر رہا ہوں، اتنی مہنگائی ہو چکی ہے کہ انتہا ہو چکی ہے، یہ کیا بنے گا پاکستان کا؟ نیا پاکستان ہے، نیا پاکستان۔ اور اس نے تو نسوار بھی مہنگی کر دی ہے، خود کھانا اور نسوار بھی مہنگی کر دی ہے۔ ہم صاحب یہاں پہ بور ہو رہے ہیں، ہم چلتے پھرتے ہیں۔ یہ بات ٹھیک کر رہا ہے، ہم باغ میں جاتے ہیں، ادھر بیٹھیں گے بھی اور سیر بھی کریں گے، خوب انجوائے کریں گے۔ پڑی ہے آج بڑے دنوں سے بعد، خان صاحب یہ پیسہ ہے، پیسہ بھی دو خان صاحب، ہم جا کر خان صاحب ہمیں بھی دو، تقسیم کرتا ہے خان، بے ایمان نہیں ہے، ہم ادھر جاتا ہے چھپ کر بیٹھے گا، تم کو تمہارا حصہ دے گا۔ چلو ادھر بیٹھ جاتے ہیں، تقسیم کرتے ہیں، بیٹھے خان صاحب بیٹھ۔ خان میں کیا کہتا ہوں، پہلے ہم سو جاتے ہیں، شام کو اٹھ کے سکون تھی سکون کے ساتھ بازار جائیں گے، وہاں سے چیزیں کھائیں پیئیں گے اور اس کے بعد پیسے تقسیم کر۔ ٹھیک ہے سو جاؤ، سو جاؤ، یہ ڈیسک جیب میں ڈال دو، جیب میں ڈال دو، سو جاؤ۔ او یہ تو سو رہا ہے کون سا، ادھر سے پیسے لو اور یہاں سے بھاگ جاؤ، یہ تو نقلی نوٹ۔ میں واپس جاتا ہوں، ان کے پاس جاتا ہوں۔ دوستو اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب ضرور کریں۔